سارے تالی بجا دینا بھائی لڑکے کے لیے نا جی سر جب آئے تو بہت ہمت کر کے یار ارے تو آنے دو آگے اٹھ جاؤ اٹھ جاؤ سب کو لے لینا جی اندر کیسا لگا اندر زیادہ دقت تو نہیں ہے بریدنگ میں ہمارا کمفرٹیبل تھا سسٹم پورا چلو بہت اچھے اندر ہوا رہی ہے اس کو ہمارا بندہ آ رہا ہے ہمارا بندہ آ رہا ہے سارے تالی بجا دینا بھائی لڑکے کے لیے نا جی سر جب آئے تو بہت ہمت کر کے یار ارے تو آنے دو آگے اٹھ جاؤ اٹھ جاؤ سب کو لے لینا جی اندر کیسا لگا اندر زیادہ دقت تو نہیں ہے بریدنگ میں ہمارا کمفرٹیبل تھا سسٹم پورا چلو بہت اچھے اندر ہوا رہی ہے اس کو ہمارا بندہ آ رہا ہے ہمارا بندہ آ رہا ہے